الرحیم السلام علیکم تازہ ترین سبزی تے فروٹ دی صورتحال جی حضرو وچ کے جناب السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو راو کی کہتا نے کوئی تھوڑا جا ہلا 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 ماشاءاللہ ماشاءاللہ زبردست ہے ہاں جی کیا حال ہے شکر اللہ کی کہتا نے دو پیٹیاں مالٹا او مالٹا زبردست ہے کتنا کتنا پیٹا آیا ہے اے پیٹا آیا نے جی साढ़े पाँच सौ बहुत जबरदस्त है ठीक है जी केले नहीं बोली लगी Okay, dear love.